بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈز ویورز، آج کی ویڈیو کو اور کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. ہم اپنے ویورز کے لیے آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت اور منفرد سا یہ آئیڈیا لے کر آئے ہیں، جو کہ فرینڈز آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا. تو مس مت کیجیے گا اس ویڈیو کو اور اس کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. تو ویورز دیکھ سکتے ہیں، آج ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں بہت ہی خوبصورت سی یہ کلیکشن. آپ لوگوں کو کروشٹ میں یہ کلیکشن دکھائی جائے گی، بہت ہی خوبصورت سی. آپ لوگوں کو اس میں بہت ہی خوبصورت سی شالز دکھائی جائیں گی. آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ڈیزائنس میں کیپ شالز کے ڈیزائنز دکھائے جائیں گے، جو کہ آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. ڈفرینٹ کلرز اور ڈفرینٹ ڈیزائن میں کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، بہت ہی خوبصورت اور منفرد سا یہ آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے. خوبصورت سے ڈیزائنس میں یہ کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہے ہمارے چینل پہ. خوبصورت و منفرد سا آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے، ڈفرینٹ ڈیزائنس کے ساتھ یہ کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، منفرد اور ڈفرینٹ سا آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے. تو ویورز اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور ہماری کلیکشن کو، آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ڈفرینٹ اور منفرد سے ڈیزائنس کو دیکھتے رہیے گا، آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کلک کیجیے گا. اور ہماری ویڈیوز میں جو کلر اور ڈیزائن آپ لوگوں کو فرینڈز پسند آئے، آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے. ہم آپ لوگوں کے لیے ہر طرح کے کلرز دکھائیں گے ہمارے چینل پہ، ڈفرینٹ ڈیزائنز دکھائیں گے، خوبصورت اور منفرد سے آئیڈیاز سکھائے جائیں گے ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو، خوبصورت سی ویڈیوز دکھائی جائیں گی، فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز اور ڈفرینٹ کلرز دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو. اپنی پسند ڈیمانڈس کے مطابق کوئی آئیڈیا دیکھنا چاہیں تو آپ لوگوں بھی ہمیں کمنٹ میں بتائیے گا. ہم نیکسٹ ویڈیو میں منفرد اور خوبصورت سے ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائیں گے ہماری ویڈیو میں، خوبصورت اور منفرد سا آئیڈیا دکھایا جائے گا، ڈفرینٹ ڈیزائنز اور ڈفرینٹ کلرز دکھائے جائیں گے ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو. فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت اور منفرد سی کلیکشن دکھائی جائے گی ہمارے چینل پہ. تو شیئر کیجیے گا ویڈیو کو تاکہ مزید لوگ بھی ہماری کلیکشن سے ڈیزائنز کیری کر سکیں، خوبصورت اور منفرد سی آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، ڈفرینٹ ڈیزائنز اور ڈفرینٹ کلیکشن کو دیکھ سکیں، منفرد سی آئیڈیاز اور ڈیزائنز دیکھ سکیں، جو کہ ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے ہیں یقیناً یہ کلیکشن. اور یہ آئیڈیا ہمارے فرینڈس کو ہماری آج کی ویڈیو میں پسند آ رہا ہوگا، تو مس مت کیجیے گا. جو ڈیزائن آپ لوگوں کو پسند آئے ضرور ٹرائی کیجیے اور کمنٹ میں بتائیں ہماری ویڈیو. اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو کیسی لگی، ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی، آئیڈیا کیسا لگا، اور مزید کس طرح کے ڈیزائن دیکھنا چاہتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.